Studio 5, an Islamic record label. Nabi ka lab par jo zikr hai be misal aaya kamal aaya jo hijrat-e taiba mein yaad ban kar khayal aaya kamal aaya teri dua میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے میں مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر عمر کی جرات پہ جاؤ قربان ہے آج کافی بھی دل سے لرزا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا عمر کے آنے سے کفر پر جو تیبا میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا یوں تو ہر ایک صحابی آلہ آن والا ہاں شان والا یوں تو ہر ایک صحابی کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا جو کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے میں مثال تیبا میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا نبی تو سائم سبھی ہے آلہ ہے رتبے سب کے عظیم و والا نبی تو سائم سبھی ہے آلہ ہے رتبے سب جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا مصطفیٰ مصطفیٰ
वफा।